नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। रैशनलाइजेशन का काम मुकम्मल न होने की वजह से जारिया साल डीएससी इम्तिहान नहीं होगा, रियासती वजीर तालीम की वजाहत। ललित मोदी मामले में वजीर आजम जवाब दें, 1065 करोड़ रुपए लाने के लिए हुकूमत क्या इक़दाम कर रही है। लोकसभा में बैरिस्टर उवैसी का सवाल। खातून के साथ दस्तदराजी के इल्जाम में मेरचल पुलिस का सब इंस्पेक्टर मुअत्तल, निर्भया एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज। और बैनुल-अक़वामी इंसानी हुकूक तंजीम का खुदसाख्ता सदर नशीन जेल के हवाले। सादत अहमद के खिलाफ वीडी एक्ट के तहत सैबराबाद पुलिस की कार्रवाई। सुर्खियां आपने देखिए, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। नायब वजीर आला व वजीर तालीम कड़ियम श्रीहरी ने वाज़ेह कर दिया है कि जारिया साल डीएससी का इम्तिहान नहीं होगा। मीडिया से बात करते हुए के श्रीहरी ने बताया कि अब तक रैशनलाइजेशन का अमल मुकम्मल नहीं हुआ है। जारिया तालीमी साल के लिए विद्या वॉलंटियर्स का तकर्रुर अमल में लाया जाएगा। वज़ीर तालीम ने बताया कि पहले मरहले के तहत 192 मॉडल स्कूल्स के मिन जुमला 182 मॉडल स्कूल तैयार हो चुके हैं और इन स्कूल्स के लिए 102 हॉस्टल्स की तामीर भी मुकम्मल की जा चुकी है। के श्रीहरी ने बताया कि तेलंगाना के सरकारी स्कूल्स में जुमला 18,820 बैतुल खला को कारगर बनाया जा चुका है। उन्होंने कहा कि हॉस्टल्स की निगरानी के लिए आउटसोर्सिंग के तहत तकर्रुरात किए जाएंगे। रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि ऐसे दलित और मुसलमान जिन पर आईपीसी के सेक्शन 324 के तहत मुकदमा दर्ज किया जाता है, उन्हें पासपोर्ट जारी नहीं किया जाता। लोकसभा में कांग्रेस के लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे की तहरीक इल्तिवा पर मुबाहिस में हिस्सा लेते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने सवाल किया कि पासपोर्ट के हुसूल के लिए क्या वजीर खारजा से पहचान होनी चाहिए। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि ललित मोदी और उसके साथियों ने $400 मिलियन खा लिए हैं। उन्होंने कहा कि ललित मोदी मामले पर वजीर खारजा सुषमा स्वराज को तनहा छोड़ दिया गया, जबकि वजीर आजम को ऐवान में आकर यह बयान देना चाहिए था कि उन्हें अपनी वजीर पर भरोसा है। बैरिस्टर ओवैसी ने यह भी कहा कि इतने दिनों से कांग्रेस ऐवान में हंगामा कर रही है और एक दिन पहले जबकि इजलास खत्म होने वाला है, वो इस मसले पर मुबाहिस के लिए कैसे तैयार हो गई। रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने यह भी सवाल किया कि 1065 करोड़ रुपए लाने के लिए आखिर हुकूमत क्या इक़दाम कर रही है। उन्होंने कहा कि अगर वजीर आजम ललित मोदी मामले पर जवाब नहीं देते हैं तो ये समझना चाहिए कि वो भी साजिश का हिस्सा हैं। सर, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं और मैं जो एडजर्नल मोशन मूव किया गया है मल्लिकार्जुन खड़गे साहब की, उसकी तायीद में खड़ा हूं। जहां पर मैं तायीद कर रहा हूं वहीं मुझे बड़ा ताज्जुब भी है। मैं बहैसियत एक सियासत का तालिब इल्म होने के नाते मुझे समझ में नहीं आया कि इतने दिन ऐवान को रोकने के बाद कांग्रेस पार्टी एक दिन पहले अचानक इस डिस्कशन के लिए तैयार हो जाती है। नहीं मालूम वेंकैया नायडू साहब ने कौन सी नेल्लूर की मिर्ची खिलाई या कौन सी गूगली डाली और मौका दे दिया पूरी सफाई के साथ वजीर खारजा को अपनी बात रखने का। खैर, वो कांग्रेस पार्टी की स्ट्रेटजी है। सर, जहां पर अभी हमने जवाब सुना वजीर खारजा का मोहतरमा का, और मैं ये समझता हूं कि 2009 से 2014 तक कांग्रेस पार्टी को सबसे ज्यादा अगर किसी ने नुकसान पहुंचाया तो वो मोहतरमा सुषमा स्वराज थी, जो यहां पर बैठकर पॉइंटेड तकारीर करती थी। ये और बात है कि उनकी पार्टी ने उसका कभी 1% भी क्रेडिट नहीं दिया, कोई और दूल्हा बन गया। तो एक बात है। तीसरी बात यह है कि असल मुद्दा क्या है। असल मुद्दा जो है वो आईपीएल है सर, इंडियन पॉलिटिकल लीग। सर, ये इंडियन पॉलिटिकल लीग जब तक रहेगी तमाम चीजों का सत्यानाश होगा। सर, मैं आपके सामने बात रख रहा हूं कि जम्मू कश्मीर क्रिकेट एसोसिएशन में 120 करोड़ का घोटाला हुआ, जिसमें से एक शख्स 20 करोड़ रुपए लेकर पाकिस्तान को भाग गया। 20 करोड़ रुपए लेकर पाकिस्तान को भाग गया। आप एक साल से सरकार में क्या कर रहे हैं? ये मेरे अल्फाज नहीं है सर, हमारे दरभंगा के एमपी के मैंने अल्फाज सुने कि एक $400 मिलियन का घोटाला हुआ
یہ کوئی 40 چور نہیں تھے بلکہ 8 چوروں نے للت موڈی کے ساتھ $400 ملین کھا لیے. یہ غارت کا گھڑا ہے, بھرتا نہیں ہے کیا پیٹ ان کا؟ ہمارے ہندوستان کے 400 کروڑ روپے کھا گئے. آر بی آئی کا وائلیشن, ایف ڈی آئی کا وائلیشن, آئی ٹی کا وائلیشن, یہ ڈرگ منی بھی ہو سکتا ہے. اس کو 1365 کروڑ لانے کے لیے حکومت کیا کر رہی ہے, اس کا تو جواب دے دیتے. اور افسوس اس بات کا ہے کہ محترمہ سشما سوراج کو اس ایوان میں اتنی گڑبڑ میں کھڑے ہو کر اپنی صفائی بیان کرنا پڑا. پارلیمانی جمہوریت میں تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ ان کے وزیر اعظم جو ان کا کانفیڈنس انجوائے کرتے وہ ایوان میں آ کر کہتے ہیں کہ مجھے اپنے وزیر پر پورا بھروسہ ہے, مجھے ان کی سچائی پر بھروسہ ہے. مگر افسوس یہ, سر میں ختم کر رہا ہوں, افسوس یہ ہے کہ آپ کو اکیلا چھوڑ دیا گیا. کیوں چھوڑ دیا گیا؟ محترمہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو تمام معلومات ملی ہیں ہم کو, وہ آپ کے پاس سے ملی, ہمارے پاس سے نہیں ملی. گھر کا بھیجی لنکا ڈھائے, ذرا سوچ لیجئے, سمجھ لیجئے اس بات کو. سر آئی ایم کنکلوڈنگ سر. میں یہاں پر بیٹھ کر محترمہ سشما سوراج نے ایک شعر کہا تھا کہ مجھے رہزنوں سے گلہ نہیں, تیری رہبری کا سوال ہے. میں آپ کے ذریعے حکومت سے پوچھنا چاہتا ہوں, ہندوستان کے دلت, ہندوستان کے مسلمان جن پر 324 آئی پی سی کا کیس ہوتا ہے, ان کو پاسپورٹ نہیں بنتا ہے سر. ان کا پاسپورٹ کیسا بنے گا؟ ان کی انسانیت کے لیے کون, یہ فیوڈلزم ہے کہ جو وزیر خارجہ کو جانتا پاسپورٹ ملتا ہوں, اور ایک دلت اور مسلمان کیا کرے گا؟ اسی لیے میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ سر میں ختم کر رہا ہوں کہ آپ اس کو دیکھیے, ان چیزوں کو روکیے, اور یہ جو 1365 کروڑ روپے لے کر آئیے, وزیر اعظم کو آنا چاہیے, آ کر کہنا چاہیے کہ مجھے پورا اٹوٹ بھروسہ ہے, ورنہ یہ لگتا ہے کہ ایک سازش کا حصہ ہو رہا ہے تمام چیزیں. شکریہ سر. وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے ٹی آر ایس کے ارکان مقننہ سے کہا ہے کہ ہر رکن کو ایک دیہات کی ذمہ داری قبول کرنی چاہیے. ٹی آر ایس بھون میں عوامی نمائندوں اور پارٹی قائدین کے ساتھ منعقدہ اجلاس میں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ 17 اگست سے 23 اگست تک منعقد کیے جانے والے گرام جیوتی پروگرام کو کامیاب بنایا جائے. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ تلنگانہ کے ہر دیہات کی ترقی ہونی چاہیے اور اس کے لیے عوام کو شراکت دار بنایا جائے. وزیر اعلیٰ نے اس موقع پر مارکیٹ کمیٹیوں کی جائیدادوں پر تقررات کے لیے ممکنہ ناموں کی فہرست دینے کی ہدایت دی اور انہوں نے کہا کہ اس میں سماجی توازن کو برقرار رکھا جائے. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ بہت جلد ریاست کے 12 کارپوریشنز کی عملہ بھی تشکیل دی جائے گی. وزیر جنگلات جوگی رمنا نے عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ جنگلی جانوروں کے تحفظ کے لیے خصوصی اقدامات کیے جائیں. سیکریٹریٹ میں اپنے ساتھی وزیر اندرا کرن ریڈی کے ساتھ ایک اعلیٰ سطحی اجلاس میں جائزہ لیتے ہوئے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ کورل ٹائیگر ریزرو کی ترقی کے لیے مزید بہتر انداز میں کام کرنے کی ضرورت ہے. اس ٹائیگر ریزرو میں دیگر جنگلی جانوروں کے تحفظ کے لیے بھی اقدامات کیے جائیں اور شیروں کی غذائی ضروریات کا پورا خیال رکھا جائے. وائے ایس آر کانگریس پارٹی کے لیڈر بی ستیہ نارائنا نے کہا ہے کہ آندھرا پردیش کو پیکج نہیں خصوصی ریاست کا درجہ ملنا چاہیے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے بی ستیہ نارائنا نے کہا کہ بی جے پی اور تلگو دیشم کے انتخابی منشور میں ریاست کو خصوصی درجہ دینے کا وعدہ کیا گیا تھا لیکن اس سے نظر انداز کر دیا گیا ہے. وائی ایس آر سی پی کے لیڈر نے کہا کہ بی جے پی اور تلگو دیشم کو اپنے انتخابی منشور پر عمل کرنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ عوام کو دھوکہ دے کر اقتدار حاصل کیا گیا. بی ستیہ نارائنا نے سوال کیا کہ آخر کب تک آندھرا پردیش کے عوام کو دھوکہ دیا جائے گا اور کتنی جانیں لی جائیں گی. آندھرا پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر رگھویر ریڈی نے کہا ہے کہ خصوصی ریاست کے درجے کے معاملے میں وزیر اعلیٰ اور وزراء متضاد بیانات دے رہے ہیں. میڈیا سے بات کرتے ہوئے رگھویر ریڈی نے کہا کہ بی جے پی اور تلگو دیشم ریاست کو خصوصی درجہ دینے کے بجائے اب پیکج کی باتیں کر رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ وزیر فائنانس ارون جیٹلی تنظیم جدید بل پر عمل آوری کی بات کرتے ہیں تو دوسری طرف کانگریس بل کی تیاری کے لیے اس پر منمانی کا الزام لگایا جا رہا ہے.
आंध्रा कांग्रेस कमेटी के सदर ने कहा कि मरकजी हुकूमत के खिलाफ धोखाधड़ी का मुकदमा दर्ज किया जाना चाहिए। नायब वज़ीर आला कड़ियम श्रीहरि ने तेलुगुदेशम और कांग्रेस को चैलेंज किया है कि अगर उनके दलित न होने और बदनवानियों में मुलविस होने के सबूत पेश किए जाते हैं तो वो फौरन अपना ओहदा ही छोड़ देंगे। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि सियासत में अखलाकी इक़दार का ख्याल रखना चाहिए, बेबुनियाद इल्ज़ामात आयद करने से कुछ नहीं होगा। के श्रीहरि ने कहा कि उनका ताल्लुक अगर दलित तबके से नहीं है और वो बदनवानियों में मुलविस हैं तो इसके सबूत पेश किए जाएं, और अगर ऐसा नहीं किया गया तो वो कानूनी कार्रवाई पर मजबूर हो जाएंगे। వీళ్ళందరికీ కూడా నేను ఒకటే ఒక విజ్ఞప్తి చేస్తున్నా, మీ దగ్గర ఏమైనా ఎవిడెన్స్ ఉంటే పెట్టండి, డాక్యుమెంటరీ ఎవిడెన్స్ ఏమైనా ఉంటే మీరు పెట్టండి. నేను ఏ కోర్టుకు పోను, స్ట్రైట్ అవే తప్పు చేసినాను నా జిల్లా ప్రజలకు చెప్పి నేను రాజకీయాల నుంచి తప్పుకుంటాను. అలా చేయకుండా, సభ్యత లేకుండా, సంస్కారం లేకుండా మాట్లాడితే, నన్ను అవమానపరిచే ప్రయత్నం చేస్తే, నా కులాన్ని కించపరిచే ప్రయత్నం చేస్తే చట్టరీత్యా చర్య తీసుకోవాల్సి ఉంటుంది. महकमे बलदिया ने नामपल्ली में फुटपाथ पर फर्नीचर का कारोबार करने वालों को बर्खास्त करवा दिया है, जिससे लाखों रुपए मालियती फर्नीचर व दूसरी अशिया तबाह हो गई। मुतासरा ताजरीन ने मीडिया को बताया कि वो 35 ता 45 साल से कारोबार करते आ रहे हैं, लेकिन बगैर नोटिस और मोहलत दिए उनके कारोबार को बर्खास्त करते हुए उन्हें बेरोजगार कर दिया गया। उन्होंने बताया कि 4 दिसंबर की सुबह महकमे बल्दिया के ओहदेदारों ने मुतल्लिका सर्कल इंस्पेक्टर और पुलिस फोर्स के साथ पहुंचकर उनके कारोबार को दरहम बरहम कर दिया, जबकि दूसरी जगह फराहम करने का तयक़ुन दिया गया था, लेकिन आज तक पूरा न हो सका। उन्होंने मजीद बताया कि उनके कारोबार को बर्खास्त करते हुए उसकी जगह मेट्रो लाइन प्रोजेक्ट का मटीरियल डाला गया है। यौम आज़ादी के सिलसिले में गोलकुंडा किले में मुनक्किद होने वाली तकरीब के लिए किले के अतराफ व अकनाफ के इलाकों को पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया गया है। 4 दिसंबर को किले में तकरीब के सिलसिले में एक रिहर्सल भी की गई, जिसमें स्कूली तलबा के अलावा पुलिस मुलाजमीन की कसीर तादाद ने हिस्सा लिया। मुख्तलिफ महकमेजात की तरफ से गैर मामूली इंतजामात किए जा रहे हैं। उस्मानिया यूनिवर्सिटी में टाइम स्केल के मुलाजमीन ने एहतजाज करते हुए उनकी खिदमात को मुस्तकिल करने का मुतालबा किया। कांग्रेस के MLC सुधाकर रेड्डी ने भी एहतजाज में हिस्सा लिया। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया कि एहतजाजी मुलाजमीन को तमाम सहूलतें फराहम की जाएं। बीजेपी के फ्लोर लीडर डॉक्टर के लक्ष्मण की क़ियादत में ABVP के सदर पर हमले के खिलाफ एहतजाज किया गया। बीजेपी कायदीन ने इस सिलसिले में DGP से भी नुमाइंदगी की। ABVP के कारकुन ने कहा कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी के पास 4 अगस्त को सुशील कुमार पर हमला किया गया, लेकिन अभी तक पुलिस ने अशरार को गिरफ्तार नहीं किया है। ABVP का कहना है कि याकूब मेमन की फांसी पर अमलावरी के बाद तंजीम ने ताज़ियती जलसे और रैली निकालने की मुखालिफत की थी, इसी वजह से अशरार ने तंजीम के सदर पर हमला किया है। तलबा तंजीम TNSF की तरफ से मासा टैंक के संक्षेमा भवन के रूबरू धरना मुनज़्ज़म किया गया। तंजीम के कारकुनों ने फीस बाज़ अदायगी और स्कॉलरशिप के बकायाजात की अदायगी का मुतालबा करते हुए नारेबाजी की। सैबराबाद पुलिस ने बैनुल-अक़वामी इंसानी हुकूक तंजीम के खुद साख्ता सदरनशीन और JD मेटला व डंडीगल के बदनाम जमाना शख्स सादत अहमद को PD एक्ट लगाते हुए जेल भेज दिया है। कमिश्नर सैबराबाद पुलिस CV आनंद ने बताया कि सादत अहमद जालसाजी, धोखादही, खवातीन के साथ बदसलूकी व दस्तदराजी और अवाम में खौफ पैदा करने की साजिशों में मुलविस था। कमिश्नर पुलिस ने बताया कि सादत अहमद काफिले की शक्ल में घूमते हुए अवाम में दहशत का माहौल पैदा कर रहा था। इसकी सरगर्मियों से अवाम में इतना खौफ पैदा हो गया था कि वो उसके खिलाफ गवाही देने के लिए भी सामने नहीं आ रहे थे। सादत अहमद की सरगर्मियों से अमन के मुतासिर होने के अंदेशे के तहत उसके खिलाफ PD एक्ट लगाते हुए जेल भेज दिया गया।
واضح ہے کہ انسانی حقوق کی تنظیموں کے نام پر بعض افراد عوام کا استحصال کر رہے ہیں۔ پولیس کو ان عناصر پر نظر رکھنی چاہیے تاکہ عوام میں پولیس کا اعتماد بحال ہو سکے۔ کالا پتھر پولیس نے شادی کا جھانسا دے کر نابالغ لڑکی کا اغوا کر کے عصمت ریزی کرنے کے الزام میں ایک شخص کو گرفتار کر لیا ہے۔ اے سی پی چار مینار پولیس اشوک چکرورتی نے میڈیا کو بتایا کہ پولیس نے شکایت پر کارروائی کرتے ہوئے کرلا ممبئی کے رہنے والے 24 سالہ محسن پرویز قاضی کو 12 اگست کو گرفتار کر لیا۔ انہوں نے بتایا کہ تفتیش پر گرفتار شدہ شخص نے اپنے جرم کا اعتراف کیا اور اس نے بتایا کہ وہ مقویہ 17 سالہ لڑکی کو شادی کے بہانے اغوا کر کے ممبئی لے گیا تھا۔ پولیس کی ٹیموں نے حرکت میں آتے ہوئے محسن اور مقویہ لڑکی کا واشی بس اسٹینڈ ممبئی میں پتہ چلایا، جہاں سے محسن اسے گوا لے جانے والا تھا، لیکن وہ پولیس کو دیکھ کر فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ پولیس نے متاثرہ لڑکی کو حیدرآباد لانے کے بعد پوچھ تاچھ کی تو اس نے بتایا کہ محسن نے اس سے شادی کے بہانے اغوا کر کے اس کی دوبارہ زبردستی عصمت ریزی کی ہے۔ دوسری طرف خاتون کے ساتھ دست درازی کرنے والے مرچل پولیس اسٹیشن کے سب انسپکٹر کو معطل کر دیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق لکشمی نامی خاتون کا شوہر لاپتہ ہو گیا تھا اور جب وہ پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کرانے کے لیے گئی تو سب انسپکٹر ستیش نے اس کے ساتھ دست درازی کی کوشش کی۔ لکشمی نے اس سلسلے میں شکایت درج کرائی تھی۔ جیسے یہ اطلاع سیبرآباد کے پولیس کمشنر سی وی آنند کو ملی، انہوں نے فوری طور پر اس واقعے کی تفصیلات حاصل کرتے ہوئے ایس آئی کی معطلی کے احکام جاری کر دیے، جس کے بعد ستیش کو گرفتار کرتے ہوئے اس کے خلاف نربھیا ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ واضح ہے کہ حیدرآباد اور سیبرآباد کی پولیس گزشتہ چند دنوں سے فرینڈلی پولیسنگ کے نام پر مہم چلا رہی ہے اور دونوں کمشنران یہ چاہتے ہیں کہ عوام میں پولیس کی شبیہ اچھی رہے۔ کچھ روز قبل ہی حیدرآباد اور سیبرآباد کے اعلیٰ عہدیداروں نے کئی اجلاس طلب کیے تھے اور اپنے ماتحت عہدیداروں کو یہ سمجھایا تھا کہ شکایت کنندے کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا جائے، لیکن آج بھی محکمہ پولیس میں بعض عہدیدار ایسے موجود ہیں جن پر نہ ہی ان کے اعلیٰ عہدیداروں کا کوئی اثر ہوتا ہے، نہ ہی پریشان حال عوام کا خیال ہوتا ہے۔ اس کی کئی مثالیں دن بدن حیدرآباد اور سکندرآباد میں دیکھنے میں آ رہی ہیں۔ سیبرآباد کمشنر پولیس کا یہ اقدام قابل ستائش بھی ہے اور دوسروں کے لیے سبق بھی۔ ایس آر نگر پولیس نے موٹر سائیکلوں کا سرقہ کرنے کے الزام میں ایک عادی سارق کو گرفتار کر لیا ہے۔ اے سی پی پنجاگٹا پولیس وینکٹیشورو نے میڈیا کو بتایا کہ پولیس نے تلاشی مہم کے دوران بی ایس مختہ پنجاگٹے کے رہنے والے 28 سالہ اے پردیپ کو گرفتار کر لیا۔ انہوں نے بتایا کہ گرفتار شدہ سارق ڈی ٹی ڈی سی کوریئر واقع امیر پیٹ میں جز وقتی ملازمت کیا کرتا تھا۔ اس نے اپنے پرتعیش طرز زندگی کے اخراجات کو پورا کرنے کے لیے موٹر سائیکلوں کا سرقہ کرنا شروع کیا۔ اس نے پولیس کے ہاتھوں پکڑے نہ جانے کر یہ سلسلہ بھی جاری رکھا۔ انہوں نے بتایا کہ گرفتار شدہ سارق ایس آر نگر، بلکم پیٹ، میتری ونم اور یوسف گڑے کے علاقوں سے اچھی طرح واقف تھا، جہاں اس نے بیک وقت 2 موٹر سائیکلوں کا سرقہ کیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ پردیپ سرقے کی 9 وارداتوں میں ملوث ہے۔ پولیس نے اس کے قبضے سے 9 موٹر سائیکلیں برآمد کر لی ہیں۔ پیٹ بشیر آباد پولیس نے کمرہ کرائے سے لینے کا جھانسا دے کر مکان مالک کے پاس سے ڈرا دھمکا کر 60,000 روپے نقد رقم، طلائی زیورات اور دوسری اشیاء کا سرقہ کرنے والے 5 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ ایڈیشنل ڈی سی پی سیبرآباد سرینیواس نے بتایا کہ گنٹور کے انکور راؤ، بجندر، رمیش، شیکھر اور چندرمولی نے اے جے نگر کے رہنے والے رمیش بابو سے کمرہ کرائے پر لینے کے لیے بات چیت کی۔ مکان میں داخل ہو کر اس ٹولی نے رمیش بابو کا عملاً اغوا کرتے ہوئے ان کے پاس سے 60,000 روپے کی رقم اور دوسری اشیاء کا سرقہ کر لیا۔ رمیش بابو کی شکایت کے بعد پولیس نے تحقیقات کا آغاز کیا اور اس ٹولی کو گرفتار کر لیا۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔
ریشنلائزیشن کا کام مکمل نہ ہونے کی وجہ سے جاریہ سال ڈی ایس سی امتحان نہیں ہوگا، ریاستی وزیر تعلیم کی وضاحت۔ للت مودی معاملے میں وزیر اعظم جواب دیں، 1065 کروڑ روپے لانے کے لیے حکومت کیا اقدامات کر رہی ہے؟ لوک سبھا میں بیرسٹر اویسی کا سوال۔ خاتون کے ساتھ دست درازی کے الزام میں میرچل پولیس کا سب انسپکٹر معطل، نربھیا ایکٹ کے تحت مقدمہ درج۔ اور بین الاقوامی انسانی حقوق تنظیم کا خود ساختہ صدر نشین جیل کے حوالے، سعادت احمد کے خلاف پی ڈی ایکٹ کے تحت سیبرآباد پولیس کی کارروائی۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔